حلفن میں کہتا ہوں خانہ کعبہ میں بھی کہوں گا اور یہاں پہ بھی کہوں گا جب یہ حکومت سے پہلے اس ڈی جی آئی اور اس چیف آف آرمی سٹاف سے پہلے ہمیں ٹیلیفون اور زبردستی بھی بٹھایا جاتا تھا کیا آپ سب سے وہ بھول گئے ہیں ابھی اگر نہیں آتا اگر انٹرفیرنس نہیں ہوتی اگر ہمیں ابھی انٹرفیرنس نہیں ہوتی ہمیں کال کوئی کرنل بریگیڈیئر جرنیل نہیں کرتا تو اس پہ آپ کیوں خفا ہیں شکر کریں کہ وہ انٹرفیرنس نہیں کر رہے